کا بہت بڑا فضل عظیم ہے کہ اس نے یہ عظیم نعمت شیخ الاسلام کے روپ میں ہم کو عطا فرمائی. پروردگار عالم ان کا سایہ قادر ہمارے سروں پر قائم و دائم فرمائے اور ان کے فیوز و برکات سے دنیا اور آخرت میں مالا مال فرمائے. پروردگار عالم نے ان عظیم مقدس نفوس قدسیہ کے تعلق سے ارشاد فرمایا الاخلاء یوم عظیم بعدهم لبعد عدو الا المتقین. قیامت میں ہر گہرا رشتہ ٹوٹ کر بکھر جائے گا مگر پرہیزگاروں کا ساتھ وہاں بھی کام آئے گا, متقیوں کی محبت وہاں بھی کام آئے گی. اللہ کا فضل عظیم ہے کہ ایمان کی دولت سے ہم کو مالا مال فرمایا. کلام عظیم میں اللہ تعالی ارشاد فرماتا ہے ومن الناس من یقول آمنا باللہ وبالیوم الآخر وما هم بمؤمنین. وہ ایمان والا نہیں ہے جو اللہ کو مانتا ہے, قیامت کے دن پر ایمان لایا ہے. تو اے پروردگار عالم کیا رسول کو ماننے والا مومن ہے؟ تو ارشاد ہوتا ہے اذا جاء المنافقون قالوا نشهد انك لرسول اللہ. اے محبوب آپ کی بارگاہ میں کچھ لوگ آئیں گے اور کہیں گے کہ اے اللہ کے رسول ہم گواہی دیتے ہیں آپ اللہ کے رسول ہیں. واللہ یعلم انك لرسول. اے محبوب اللہ جانتا ہے آپ اس کے رسول ہیں. واللہ یشهد ان المنافقین لکاذبون. اور میں اللہ گواہی دیتا ہوں یہ منافق جھوٹے ہیں, یہ ایمان والے نہیں ہیں. تو اے پروردگار عالم ایمان والا کون ہے؟ تو اللہ کی رحمت پکار اٹھی ایمان والا نہیں ہے یہ میں نے بتایا. ایمان والا کون ہے؟ میرا محبوب بتائے, میرے مصطفیٰ بتائیں گے. تو بارگاہ رسول میں ایک صحابی عرض کرتے ہیں کہ یا رسول اللہ مل ایمان, ایمان کیا ہے؟ تو آقا ارشاد فرماتے ہیں حب نبی کل ایمان. تیرے نبی کی محبت ایمان ہے, تیرے نبی کی محبت ایمان ہے. تو آپ دیکھیں ہمارے بھی دلوں میں حضور کی محبت اور شیخ الاسلام کے دل میں بھی حضور کی محبت, مگر کیا وجہ ہے کہ ہم مرید ہیں اور یہ ہمارے پیر ہیں؟ کیا وجہ ہے کہ ہم مرید ہیں اور یہ ہمارے پیر ہیں؟ اس لیے کہ حضور کی محبت مومن بناتی ہے اور حضور کا عشق اللہ کا ولی بنا دیتی ہے. ہمارے دل میں حضور کی محبت ہے اور شیخ الاسلام کے دل میں حضور کا عشق ہے. اللہ تبارک و تعالی نے اس مقدس نورانی چہرے کی زیارت ہم کو نصیب فرمائی. ان کے فیوز و برکات سے پروردگار عالم ہمیں دنیا اور آخرت میں مالا مال فرمائے. ان کی عطا سید حمزہ اشرف اشرف جن کو شیخ الاسلام کی نظر کرم اور فیوز و برکات نے ہمارے لیے ایک عظیم سرمایہ بنا دیا. اور یاد رکھیں اللہ تبارک و تعالی کی بارگاہ میں وہی فیض حاصل کرتا ہے. کلام عظیم میں اللہ تعالی نے ارشاد فرمایا اذ ہبو بے قمیصی حاذا فالقوہ علی وجہ ابی یات بصیرہ. نبی تو نبی ہوتے ہیں, ولی تو ولی ہوتے ہیں, ان کے جبے بھی برکت والے ہوتے ہیں, ان کے کپڑے بھی برکت والے ہوتے ہیں, ان کے لباس بھی برکت والے ہوتے ہیں. جب کپڑوں کا یہ عالم ہے تو بیٹے کا عالم کیا ہے؟ سبحان اللہ سبحان اللہ. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, حضور شیخ الاسلام, جان حضور شیخ الاسلام. واہ واہ سبحان اللہ.